बुलेटिन में खुशामदीद। आपको देंगे आज की सबसे बड़ी खबर। डॉन लीक्स मामला हल हो गया है। सिविल और अस्करी क़यादत एक पेज पर आ गए हैं। वज़ीर आज़म से आर्मी चीफ की 1.5 घंटे मुलाकात के बाद ISPR ने 29 अप्रैल का ट्वीट वापस ले लिया। ISPR का कहना है कि ट्वीट किसी इदारे या फर्द को निशाना बनाने के लिए नहीं था। ISPR का कहना है कि पाक फौज जमहूरी अमल की मुकम्मल हिमायत करती है और आइन की अमलदारी यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। सिविल और अस्करी क़यादत मिल बैठी। डॉन लीक्स का मामला इत्फाक़े राय से हल करने पर मुत्तफ़िक। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नवीद मुख्तार के हमरा प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुँचे और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात की। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसाक डार ने वज़ीर आज़म की मुआवनत की, जबकि मुलाकात ख़त्म होने से पहले वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार भी शरीक हो गए। ज़राए ने बताया कि सिविल और अस्करी क़यादत ने डॉन लीक्स के मामले पर खुलकर तफसीली मुशावरत की। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने ISPR की तरफ से जारी ट्वीट पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए, ताहम मामला फ़हम व तफ़हीम से हल करने पर इत्तफ़ाक़ के बाद तय पाया कैसे इक़दामात किए जाएंगे कि मुस्तक़बिल में ऐसी नाखुशगवार सूरत हाल पैदा ना हो। मुलाकात के बाद DGISPR ने 29 अप्रैल के ट्वीट को वापस लेने का ऐलान किया और वज़ाहत जारी की कि ट्वीट किसी हुकूमती ऑफिस और शख्सियत के खिलाफ ना था। डॉन लीक्स का मामला हल हो गया है। DGISPR के मुताबिक रिपोर्ट के पैरा 18 की सिफारिशात वज़ीर आज़म ने मंजूर कर ली हैं और 29 अप्रैल का किया गया ट्वीट गैर मौसर हो चुका। DGISPR का मजीद कहना है कि पाक फौज जमहूरी अमल की मुकम्मल हमायत करती है और आइन की अमलदारी यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। डॉन लीक्स पर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से जारी नोटिफिकेशन के बाद वज़ीर आज़म से आर्मी चीफ की ये दूसरी मुलाकात थी। वज़ीर आज़म हाउस का कहना है कि मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई। ज़राए ने बताया कि सिविल और अस्करी क़यादत की मुलाकात के मौका पर पाक अफगान सरहदी कशीदगी और भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव के मामले पर भी तबादला ख्याल हुआ। ईरान के साथ तल्लुकात, मुल्क की दाखिली सलामती की सूरत हाल और मरदमशुमारी के अमूर पर भी मुशावरत की गई। अरशद वहीद चौधरी, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने अपनी न्यूज ब्रीफिंग में कहा कि 29 अप्रैल का हुकूमती नोटिफिकेशन नामुकम्मल और इंक्वायरी बोर्ड की सिफारिशात के मुताबिक नहीं था। इसी वजह से जवाब में ISPR ने ट्वीट और प्रेस रिलीज जारी किया। उनका कहना है कि आज वजारत दाखिला ने सिफारिशात के ऐन मुताबिक मुकम्मल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उनका यह भी कहना था कि वज़ीर आज़म फाइनल अथॉरिटी हैं, उनके हुक्म पर अमल होना चाहिए। इसका जो खत्मी लेटर था वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से जारी होना था और इस नोटिफिकेशन में जो हुआ उसमें जो सिफारिशात थी वो मुकम्मल नहीं थी और इन लाइन नहीं थी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की रिकमेंडेशन से मुताबिक। उसके जवाब में हमारी तरफ से भी एक प्रेस रिलीज जारी हुई, ट्वीट भी किया गया उसको। बात जहाँ उस प्रेस रिलीज़ को जो हमारी तरफ से हुई उसको बुनियाद बनाकर उससे लेके आज के दिन तक फ़ौज को और हुकूमत को आमने सामने खड़ा कर दिया गया। जो हमारी प्रेस रिलीज़ थी वो किसी हुकूमती शख्सियत या इदारे के ख़िलाफ़ नहीं थी। जो नोटिफिकेशन हुआ था उसके नामुकम्मल होने के ऊपर ये प्रेस रिलीज़ की गई थी। उसके बाद जो कुछ हुआ प्रेस रिलीज़ के बाद दैट इज़ वेरी रिग्रेटेबल। ऐसा जो है ऐसे हालात नहीं होने चाहिए थे कि जिसमें हर बंदे ने मीडिया पे भी और बाहर भी एक पोजीशन ले ली और दो साइडें बना दी। तो उस प्रेस रिलीज़ का मकसद किसी भी तरह से किसी इदारे या किसी शख्सियत के साथ वो साइड बनना नहीं था। उसकी नामुकम्मल जो गुजारिशात थी उसके अंदर उससे मुतल्लिक था। आज मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने पैरा 18 के मुताबिक जो रिकमेंडेशंस थी उसका मुकम्मल ऑर्डर कर दिया। हम हुकूमत की कोशिशों को सराहते हैं कि उन्होंने ना सिर्फ जो मुकम्मल हक़ाइक़ थे रिकमेंडेशन के अंदर वो सामने लेके आए, बल्कि जो गलत फहमियाँ थीं पिछले 2-3 हफ़्तों के दौरान उनको भी दूर किया। पाकिस्तान फ़ौज जो है ये एक रियासत का मजबूत अदारा है। हम एक अदारे की हैसियत से बाकी तमाम अदारों के साथ मिलकर इस मुल्क के लिए जो बेहतर है वो करते रहेंगे। बहुत बात हुई पिछले 2 हफ्ते में डेमोक्रेसी के ऊपर भी, क्योंकि एक एनवायरनमेंट बन गई थी। तो कहीं भी ये आवाज़ नहीं थी कि डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो रही है या होनी चाहिए। पाक फ़ौज भी जमहूरियत की उतनी ही तायद करती है जितना कि हर पाकिस्तानी करता है। हम इसकी मजबूती के ख्वाह हैं और आइन की पासदारी करते हुए जो भी मुल्क के लिए बेहतरी है उसकी तरफ हम चलते रहेंगे।
इंक्वायरी बोर्ड ने एक सिफारिशात मुरतब की, वो पैरा 18 है। उससे पहले जो पैराग्राफ हैं उसमें ये तमाम बातचीत जो है, जो फाइनल अथॉरिटी थी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उनको भेजा गया। उन्होंने वो सब देख के एक ऑर्डर दिया, और जब फाइनल अथॉरिटी प्राइम मिनिस्टर हैं तो उन्होंने जो ऑर्डर दिया वो मुकम्मल और उसके ऊपर अमल होना चाहिए। अहम खबर आपको देंगे। डॉन लीग से मुताल्लिक वजारत दाखिला का एलामिया भी सामने आ गया है। कहा गया है कि वजीर आजम ने 29 अप्रैल को डॉन लीग्स इंक्वायरी रिपोर्ट की 4 सिफारिशात की मंजूरी दी। एलामिया के मुताबिक वफाकी हुकूमत परवेज रशीद के खिलाफ पहले ही कार्रवाई कर चुकी है। राव तहसीन को हटा दिया गया और गैर जिम्मेदारी के मुजाहिरे पर महकमाना कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। वजारत दाखिला का कहना है कि कमेटी की सिफारिश के मुताबिक तारिक फातमी को भी ओहदे से हटा दिया गया है। वजारत दाखिला के एलामिया में मजीद कहा गया है कि पाकिस्तान की सलामती से मुतालिक उमूर के हवाले से प्रिंट मीडिया के लिए ज़ाब्ता इखलाक की जरूरत है। कमेटी ने डॉन अखबार एडिटर और रिपोर्टर का मामला APNS के सुपुर्द किया है। कमेटी ने हिदायत की कि अखबार एडिटर और रिपोर्टर के खिलाफ इंज़िबाती कार्रवाई की जाए। वजारत दाखिला के मुताबिक इन इक़दामात के साथ डॉन लीग्स का मामला खत्म हो गया। वज़ीर आज़म ने 29 अप्रैल को डॉन लीग्स कमेटी की 4 सिफारिशात पर अमल दरामद की मंजूरी दे दी थी। तमाम वजारतों और डिवीजन्स ने वज़ीर आज़म के हुक्म पर अमल दरामद कर दिया। साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात परवेज रशीद के खिलाफ पहले ही कार्रवाई की जा चुकी है। तारिक फातमी को भी ओहदे से हटा दिया गया। प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर राव तहसीन के खिलाफ महकमाना कार्रवाई की सिफारिश की गई है। डॉन लीग्स का मामला अब खत्म हो चुका। ये सब कहा गया है वजारत दाखिला की जानिब से जारी किए गए एलामिये में। एलामिये में कहा गया है कि पाकिस्तान की सलामती से मुतालिक उमूर के हवाले से प्रिंट मीडिया के लिए ज़ाब्ता इखलाक की जरूरत है। कमेटी ने APNS को हिदायत की है कि डॉन अखबार, उसके एडिटर और रिपोर्टर के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई की जाए। वजारत दाखिला के एलामिये में कहा गया है कि कमेटी ने मुत्तफिका तौर पर करार दिया है कि प्रिंसिपल इंफॉर्मेशन ऑफिसर राव तहसीन ने पेशा वराना अंदाज के बजाय गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। आसिफ बशीर चौधरी, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। DG ISPR ने कहा कि इंक्वायरी बोर्ड की सिफारिशात पर अमल दरामद किया गया। सिफारिश पर ही लोगों को बरतरफ किया गया है। सर डॉन के मेरा क्वेश्चन ये है सर, नासिया मुस्तफा बोली सर, आपकी जो ट्वीट आई थी जिसपे आपने ये कहा था कि जो डॉन की रिपोर्ट है वो कंप्लीट नहीं है तो हम उसको रिजेक्ट करते हैं, तो सर क्या फिर ये समझा जाए कि आपकी उस ट्वीट आने के बाद हुकूमत प्रेशर में आई और उसने वो रिपोर्ट कंप्लीट की? और सर दूसरा ये जो रिपोर्ट अभी आई है क्या वो कंप्लीट है? आप सेटिस्फाइड हैं? अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो मरीम नवाज शरीफ का नाम उसमें नहीं है, उनके बगैर क्या आप समझते हैं कि ये रिपोर्ट मुकम्मल हो चुकी है डॉन लीग्स की? ठीक, जो नामुकम्मल चीज़ थी वो मुकम्मल आज हो गई। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने उसके ऊपर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पैरा 18 जो है मुकम्मल उसके अंदर आ गया। अब एक इंक्वायरी बोर्ड बैठा, उसमें मेंबर थे, उन्होंने एक इंक्वायरी की और उसकी सिफारिशात प्राइम मिनिस्टर को भिजवा दी। उसमें अगर ये 4 नाम 5 नाम थे तो वो उसके अंदर आ गए। इंक्वायरी बोर्ड में जो भी रिकमेंडेशन थी उसके मुताबिक वो हल हो गई। किसी की इसमें मरीम नवाज शरीफ का नाम अभी भी इस रिपोर्ट में नहीं है, क्योंकि अगर इसमें परवेज रशीद और इसमें दूसरे लोग जिसमें मुलविस हैं उनका नाम आ सकता है तो मरीम नवाज जैसे कि सबको पता है कि वो एक मीडिया सेट चलाती है, इंस्ट्रक्शन तो वहीं से आई होंगी। जो नीचे वाले राव तहसीन है, परवेज रशीद है और जो इसमें लोग हैं सर उनका तो नाम आ गया, लेकिन इसमें मरीम नवाज शरीफ का नाम अभी भी नहीं। सर इसकी क्या रीज़न है? मरीम नवाज का कोई ओहदा है सरकारी? ये जो आप सवाल पूछ रहे हैं, पहले मैं इधर जवाब दे दूँ। कोर्ट ने एक इंक्वायरी की, उस इंक्वायरी में जो भी ज़िम्मेदार थे उसके नाम दे दिए। उन ज़िम्मेदारान की जो तफसील थी वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में चले गई इंक्वायरी, और उन्होंने उसके ऊपर अपने ऑर्डर दे दिए। अब ये कहना कि इसमें ये नाम नहीं है, ये नहीं था, इंक्वायरी बोर्ड ने अपना काम बड़ा सोच समझ के मुकम्मल करके दिया और जो उसके मुताबिक सिफारिशात थी उसके ऊपर अमल हो गया। आपका क्या सवाल था? सर मेरा ये सवाल ये है कि जैसे मैंने कहा कि मरीम ओहदा क्या है उनका? हाँ जी, सरकारी, क्या उसमें वो इन्वॉल्व थी? अगर उनका सरकारी ओहदा नहीं था वो कैसे इन्वॉल्व? ये मुझसे पूछ रहे हैं कि उनसे पूछ रहे हैं? मैं आपको वो तमाम ओहदे बता सकता हूँ जो फ़ौज के अंदर हैं। मैं अफवाज पाकिस्तान का स्पोक्स पर्सन हूँ, मैं तो किसी का ओहदा नहीं बता सकता। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का बयान सामने आ गया है ताज़ा सूरत हाल पर। इमरान खान कहते हैं कि डॉन लीग्स हुकूमत और फौज का नहीं, कौमी सलामती का मामला था। कौम को अब ये जानने की जरूरत है
کہ کیا معاملہ طے ہوا ہے۔ ہلری کلنٹن نے کہا تھا کہ وہ الیکشن اس وجہ سے ہاری کیونکہ ای میلز میں قومی سلامتی کا مسئلہ تھا۔ جس طرح ڈان لیکس طے ہوا، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ طاقتور کے لیے الگ اور کمزور کے لیے الگ قانون ہے۔ عمران خان نے ڈان لیکس انکوائری کمیشن کی رپورٹ سامنے لانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ڈان لیکس کے معاملے پر آج ہونے والی پیش رفت پر ہی بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی اور تجزیہ کار ارشاد بھٹی صاحب۔ ارشاد بھٹی صاحب، جس طرح صورتحال کو حل کیا گیا ہے اور جس طرح حل ہو گئی ہے، کتنے پر امید ہیں آپ آنے والے دنوں میں اور اس پر کیا تجزیہ کریں گے؟ میں بہت خوش ہوں جی کہ حالانکہ مجھے بہت اعتراض ہے کہ یہ میری جمہوریت صرف 2% لوگوں کو انڈے اور بچے دیتی ہے، لیکن بہرحال مجھے یہ جمہوریت چاہیے اور یہ اس جمہوریت کی بالادستی ہونی چاہیے اور جمہوریت کو قائم رہنا چاہیے اور ایک نہ ایک دن وہ حقیقی جمہوریت بھی آئی جائے گی۔ اور مجھے خوشی ہے کہ فوج نے ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا، اور یہ بڑی مشکل کام ہوتا ہے ہمارے ان حالات میں یہ کہنا کہ ہم اپنے الفاظ واپس لیتے ہیں یا گزرے کل کا کہا سنا بھول جائیں یا غلط فہمی تھی جو دور ہوئی، یہ فوج ہی کر سکتی تھی اور اسی وجہ سے فوج مضبوط ہے اور یہ ادارے، ورنہ ہم تو اپنی اناؤں میں کھڑے ہوئے لوگ ہیں، ہم نے دیواریں در دیواریں بنائی ہوئی ہیں، خول در خول چڑھائے ہوئے ہیں، اور اچھا ہوا یہ معاملہ حل ہوا۔ لیکن یہاں 2-3 سوال ہیں میرے جو میں وزیر اعظم صاحب سے مجھے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا وجہ ہے، اللہ نے ان کو 3ری مرتبہ وزیر اعظم بنایا ہے، کیا وجہ ہے کہ اسلم بیگ صاحب سے بھی ان کی نہیں بنی، آصف نواز صاحب سے بھی ان کی نہیں بنی، وحید کاکڑ صاحب سے بھی ان کی نہیں بنی، جہانگیر کرامت صاحب سے بھی ان کی نہیں بنی اور پرویز مشرف صاحب سے بھی ان کی نہیں بنی؟ کیا وجہ ہے کہ ایک حل ہو چکا معاملہ اتنا بڑا مسئلہ بنا کے لگنے لگا کہ ملک میں مسئلہ ہی یہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ میاں صاحب کی حکومت میں آئے روز پہلے ایک مسئلہ بن جاتا ہے اور پھر سب اس کو حل کرنے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں؟ اور آئندہ کیسے بچا جائے گا؟ یہ سول ملٹری ریلیشن شپ جو آج ہم ڈھول بجا رہے ہیں، یہ ان ڈھولوں پہ کتنی دیر ہم ناچیں گے؟ کتنی دیر عوام کو؟ کیا حال ہو گیا ہے ملک کا؟ ہم کن چکروں میں پڑ گئے ہیں؟ باہر دیکھیں، انڈیا ہمارا پہلے ہی دشمن ہے، افغانستان کے سامنے ہم کھڑے ہیں، ایران والے ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں، اندر دیکھیں تو ہزاروں ارب کا قرضہ ہے، بینک خالی پڑے ہیں، درآمدات 4 ارب ڈالر نیچے آ گئی 4 سال میں، تعلیم ایک مسئلہ ہے، ایک ایکس رے کے لیے 2 مہینے لائنوں میں لگنا پڑتا ہے، ایک جینوئن FIR کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ کیا کریں گے ہم؟ یعنی کیا کرنا چاہتے ہیں ہم؟ اور ہم ہے کہ آپس ابھی تک یہی طے نہیں ہوا کہ میری حد کہاں ہے اور تیری حد کہاں ہے۔ تو یہ چیزوں کو حل کرنا چاہیے، میاں صاحب کو بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اسٹیٹ ماں جیسی ہوتی ہے، ماں بچوں کے ساتھ بچوں کی غلطیاں بھلا دیتی ہے، ماں بڑے ظرف کی ہوتی ہے، اس لیے کرنا چاہیے اور یہ سارا اب معاملے کو اس طرف لے جانا چاہیے کہ جہاں عوامی مسائل حل ہو سکے۔ بالکل، بہت شکریہ ارشاد بھٹی صاحب کا۔ وزیر اعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ ملک میں جو تبدیلی آ رہی ہے وہ کسی انقلاب سے کم نہیں، یہ پاکستان کی روایات کے برعکس ہے۔ ننکانہ میں موٹر وے منصوبے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت عوام کا مینڈیٹ لے کر آتی ہے، عوام کی خدمت اس کا حق ہے۔ اور اب بات عدالتی کارروائی کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جعلی ڈگری کمپنی ایگزیکٹ کے ٹی وی چینل کے خلاف پیمرا کی کارروائی روکنے کی درخواست خارج کر دی۔ درخواست میں کہا گیا تھا کہ پیمرا کو عدالتی احکامات کے بغیر کسی بھی کارروائی سے روکا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اطہر من اللہ نے درخواست کی سماعت کرتے ہوئے کہا کہ پیمرا کا کام ریگولیٹر کا ہے، انہیں اپنی ذمہ داری قانون کے مطابق ادا کرنی ہے، عدالت محض خدشات پر کوئی حکم جاری نہیں کر سکتی۔ فاصل عدالت نے جعلی ڈگری کمپنی ایگزیکٹ کے ٹی وی چینل کے خلاف کارروائی روکنے کی درخواست ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دی۔ چند روز پہلے شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ میں گرفتار جعلی ڈگری کمپنی ایگزیکٹ کے نائب صدر عمیر حامد نے جعلی ڈگریوں کے اربوں روپے کے اسکینڈل میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا ہے۔ امریکی حکام نے عمیر حامد پر ایگزیکٹ کے ذریعے کئی جعلی ڈگریوں کی ایک بڑی فیکٹری چلانے کا الزام عائد کیا۔ عمیر حامد نے 4 اپریل کو یہ الزام قبول کر لیا۔ سزا سے متعلق فیصلہ 21 جولائی کو ہوگا۔ مقدمے کے دوران یہ انکشاف بھی ہوا کہ جعلی ڈگری کمپنی بنانے والی ایگزیکٹ کے وقاص عتیق اور شعیب شیخ نے 3 جعلی کمپنیوں کے ذریعے فنڈز چھپائے۔
ممتاز عالم دین مولانا طارق جمیل کو دبئی ایئرپورٹ پر کینیڈا جانے والی پرواز سے اتار لیا گیا۔ مولانا طارق جمیل کرکٹر شاہد خان آفریدی کے ہمراہ غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے دبئی سے ٹورانٹو جا رہے تھے۔ سیکیورٹی کلیئرنس نہ ہونے کے باعث انہیں جہاز سے اتار لیا گیا۔ مولانا طارق جمیل کو شاہد آفریدی کی فاؤنڈیشن کے لیے فنڈ ریزنگ کے عشائیے میں شرکت کرنا تھی۔ شاہد آفریدی نے جی او نیوز سے گفتگو میں بتایا کہ مولانا طارق جمیل کو کینیڈین حکام کی ہدایت پر طیارے سے آف لوڈ کیا گیا۔ شاہد آفریدی کا کہنا تھا کہ مولانا طارق جمیل کے پاس کینیڈا کا ویزا ہے، اس کے باوجود سیکیورٹی کلیئرنس نہیں دی گئی۔ اور بنی کالا میں غیر قانونی تعمیرات سے متعلق کیس میں جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ 200 گھر گرانے کا حکم نہیں دے سکتے، قانون سب کے لیے برابر ہے، ایک گھر گرایا تو سب گرانا ہوں گے۔ سپریم کورٹ نے عمران خان سے جواب طلب کر لیا ہے۔ راول ڈیم کے کناروں سے 2 کلومیٹر تک تعمیرات پر پابندی ہے۔ یہ حدود نیشنل پارک میں آتی ہے لیکن اس پر تعمیرات ہو چکی ہیں۔ سپریم کورٹ وزیر اعظم آفس کنونشن سینٹر کی عمارتیں بھی اسی حدود میں ہیں۔ 2 کلومیٹر کی حدود میں تعمیرات پر سی ڈی اے حکام رشوت لیتے تھے۔ یہ کہا بنی گالا میں غیر قانونی تعمیرات سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران ایک شہری کے وکیل ظفر علی شاہ نے۔ سی ڈی اے کے وکیل کا کہنا تھا کہ بنی گالا میں تعمیرات کا آغاز 1999 میں ڈاکٹر قدیر خان نے کیا۔ ظفر علی شاہ نے کہا کہ سی ڈی اے نے 122 گھروں کو غیر قانونی کہا، جبکہ یہ گھر سی ڈی اے افسروں کو رشوت دے کر بنوائے گئے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ رشوت دینے کی بات پر ہم سب کو شرمندگی ہونی چاہیے۔ عدالت نے غیر قانونی اور قانونی تعمیرات کو ریگولر کرنے سے متعلق سی ڈی اے سے جواب طلب کر لیا۔ عمران خان کے وکیل نے 122 غیر قانونی تعمیرات سے متعلق رپورٹ پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ بنی گالا کے مشرقی، مغربی اور شمالی علاقے کا ذکر ہی موجود نہیں۔ اصل حد بندی کے لیے سیٹلائٹ سے مدد لی جا سکتی ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ عدالت نے غیر قانونی تعمیرات سے متعلق 2 مخصوص نکات پر نوٹس لیا۔ نیشنل پارک ایریا پر قبضہ اور راول ڈیم کے پانی میں فضلے کا شامل ہونے کا معاملہ تھا۔ 200 گھر گرانے کا حکم نہیں دے سکتے، قانون سب کے لیے مساوی ہے، ایک گھر گرایا تو سب گرانا ہوں گے۔ عدالت نے عمران خان کو جواب طلبی کا نوٹس جاری کر دیا، جبکہ سی ڈی اے سے گزشتہ 20 سالوں میں بنی گالا میں کی گئی الاٹمنٹس کی تفصیلات اور غیر قانونی تعمیرات روکنے سے متعلق اقدامات کی رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے معاونت کے لیے اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ میں عمران خان کے خلاف حنیف عباسی کی درخواست کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس نے دانیال عزیز اور حنیف عباسی کے بیانات پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے دونوں کو روسٹرم پر بلا لیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دانیال عزیز صاحب، آپ سے کیا امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے؟ آخری بار کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں کی تضحیک نہ کریں۔ دانیال عزیز نے کہا اگر عدالت سے متعلق کوئی غلطی ہوئی ہے تو معاف کر دیں۔ رہنما نون لیگ دانیال عزیز نے سپریم کورٹ میں سرزنش اور معافی مانگنے کے بعد پھر امتیازی سلوک کا موقف دہرایا۔ الیکشن کمیشن کے باہر گفتگو میں دانیال عزیز نے کہا کہ وہ امتیازی سلوک کے خلاف درخواست دائر کریں گے کیونکہ ہر فیصلہ برابری کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ اپلیکیشن بھی ڈالیں گے کہ یہ امتیازی سلوک نہیں ہونا چاہیے، آخر کار وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، اور اگر برابری کا کوئی فیصلہ آنا ہے تو پھر تو مینٹینیبلٹی پہ وہ بھی ڈسمس ہوتی ہیں کہ تم نے اپنی پارٹی کے جو منشور کے مطابق جو یہاں پر رجسٹر کروایا ہے اس کے مطابقت میں کتنے آپ نے فنڈنگ کی ہے، تو وہ کوئی نہیں نظر آتی، وہ کوئی نہیں نظر آتی۔ 3 سال سے یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کبھی انڈرسٹینڈنگ کے بلبوتے پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3-3, 6-6 مہینے بینچ ہی نہیں بن سک رہا، اور وہاں سے سٹے نہیں مانگا گیا، نہ دیا گیا ہے، لیکن یہاں پر سماعت بند ہو گئی۔ ہم نے بار بار یہ نقطہ اٹھایا کہ سٹے ہے نہیں ہے تو آپ کیوں رکے ہوئے ہیں؟ تو پھر کیا ہوا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یک لخت ڈبل بینچ بن کے ڈے ٹو ڈے ہیرنگ لگ گئی درخواست کے بغیر ہی، اور انہوں نے کہہ دیا کہ یہ ہم واپس ریمانڈ کرتے ہیں الیکشن کمیشن، تو اس میں پھر 4-6 مہینے لگ گئے۔ ان کی سماعت جو ہے وہ ختم کر دی گئی، جبکہ جہانگیر ترین اور عمران خان کی جاری رکھی۔ وہاں بھی تو پٹیشنر کوئی اور تھا، سپریم کورٹ میں حنیف عباسی تھا، یہاں پر اور تھے پٹیشنر۔ یہ جو انصاف کا نظام ہے، کیا یہ اپنی قانونی آخری حد تک چلے گا؟ کب چلے گا؟ کیسے چلے گا؟ تو پھر یہ آپ کو سوچنا پڑے گا اور اس کا پورا جائزہ لینا پڑے گا کہ یہ آخرکار یہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کی حتمی شکل جو ہے وہ سامنے لانے کے لیے ہم بار بار آپ کے سامنے آئیں گے اور بار بار اس چیز پہ اصرار کریں گے۔ وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ کا جو انٹرنیشنل کونوٹیشن ہے
اور جو اس وقت فورن میڈیا کے اوپر تجزیے ہو رہے ہیں، اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ پاکستان کے اندر تمام ادارے پاکستان کے اندر صرف جمہوریت کو مستحکم اور تقویت پہنچانے کے لیے گامزن ہیں. اور اس کے اوپر آج جو فیصلے بھی ہوئے، جو بھی پریس ریلیز بھی آئی، اس کے بعد پریس کانفرنسز بھی ہوئیں، اور جس طرح سے اس چیز کو وزیر اعظم محمد نواز شریف نے ایک دفعہ پھر اپنے صبر اور اپنے تحمل کے ساتھ اس کو آگے لے کر چلے، اور انہوں نے ایک دفعہ پھر ثبوت دیا کہ ان سے بہتر کوئی لیڈرشپ نہیں اور ان سے بہتر کوئی اسٹیٹسمن نہیں. اور وہ صرف مسلم لیگ نون نہیں، بلکہ آج انہوں نے ثابت کیا کہ وہ پاکستان کے اندر ہر پاکستانی کے لیے وہ لیڈرشپ اور وہ اسٹیٹسمن کوالٹیز رکھتے ہیں جس کے ساتھ انہوں نے ہر پاکستانی کے انٹرسٹ کو سامنے رکھا ہے. اور اسی طرح عسکری قیادت کی طرف سے بھی جو میچورٹی ڈیمونسٹریٹ ہوئی، یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلا عمل ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی پریس ریلیز کی آخری لائن ہے، میں سمجھتی ہوں وہ بھی ہم سب کے لیے مبارکباد ہے کہ پاکستان کے اندر اب صرف جمہوری عمل کو طاقت ملے گی. اور ہم سب کو بھی چاہیے، بطور وزیر اطلاعات میں میڈیا کے حضرات کو بھی کہنا چاہتی ہوں، پاکستان کے ہر ادارے کو، چاہے وہ سول سوسائٹی ہے، چاہے وہ میڈیا ہے، کہ وہ جس طرح باقی اداروں نے اس میچورٹی کا ثبوت دیا ہے، اسی طرح ہم سب کو بھی ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے. ابھی بھی کچھ لوگ میڈیا کے اوپر ایسی باتیں کر رہے ہیں جو قومی مفاد میں نہیں ہے. وہ ان لوگوں کا ایجنڈا پروموٹ کر رہے ہیں جو پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. تو ہم سب کو، جو آپ لوگ ہیں، آپ لوگوں کو اپنے قلم کے ذریعے ان لوگوں کو بھی میسج دینا چاہیے کہ اب اس روایت کو ختم ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان کے اندر آنے والا دور اب صرف خوشخبری کا دور ہے، اور جس کے اندر انشاءاللہ صرف ایک مقصد ہے ہم سب کا کہ جمہوریت آگے بڑھے، پھلے پھولے اور پاکستان کے لوگوں کی خدمت کرے. آخر میں آپ سب لوگوں کو ایک دفعہ یہ ضرور کہنا چاہوں گی، اور عرفان صدیقی صاحب کو بھی، کہ آج کل ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ جو آپ کی بک ہے